بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پختونخوا چینل کے ناظرین، ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کرے، اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کرے، شکریہ۔ ورلڈ بینک نے کہا ہے کہ پاکستان کی معاشی صورتحال 2 سال تک نازک رہے گی۔ پاکستان کو شرح نمو میں اضافے کے لیے مزید سرمایہ کاری کو فروغ دینا ہوگا۔ اپنی نئی رپورٹ میں زور دیتے ہوئے ورلڈ بینک نے کہا ہے کہ پاکستان کو بڑھتے ہوئے خسارے کو پائیدار بنیادوں پر کم کرنے کی ضرورت ہے۔ رپورٹ کے مطابق پاکستان جنوبی ایشیا کا واحد ملک ہے جس کے وسائل محدود اور اخراجات زیادہ ہیں۔ پاکستان چڑھتی اور گرتی معیشت کے حصار میں پنسا ہوا ہے۔ اسے شرح نمو میں اضافے کے لیے مزید